سارے ادیب سارے اہل علم آخر میں ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا، زندگیاں ختم ہوئی اور قلم ٹوٹ گئے۔ وہ تو اتنی شانوں کا مالک ہے، کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بالا غل اولاد کمال، لوگ تو پہنچ نہیں سکتے ان عظمتوں کو، ان رفتوں تک کسی کی پرواز نہیں ہو سکتی۔ اعلی حضرت بولے خیرت سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، خیرت سے کہہ دو کہ سر جھکا لے، گماں سے گزرے گزرنے والے، یا خود پڑے ہیں جہت کو لالے، کوئی کیا بتائے کدھر گئے تھے، سراغ عین و متا کہاں تھا، نشان کیف و الا کہاں تھا، نہ کوئی ساتھی نہ کوئی راہی، نہ سنگ منزل نہ مرحلے، کمان امکان کے جھوٹے نکتوں تم اول آخر کے پھیر میں ہو، محیط کی چال سے پوچھو کدھر سے آئے کدھر گئے تھے، کوئی حد ہے ان کے عروج کی؟ بلا غل اولاد کمال۔ تو چاند کی نوری کرنیں میلی نہیں ہو سکتی، حضور کا ذکر مدم نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ حضور کے ذکر کے فروغ کا ذمہ میرے رب نے دیا۔ میری عمر 42 سال ہو رہی ہے اور میں 5-6 سال کا تو ہوں گا جب میں نے ہوش سنبھال لیا تھا، تو ان 35 سالوں میں میں نے دیکھا ہے کہ ہر اچھی قدر پامال ہو گئی ہے۔ میرا تعلق ایک دیہات سے ہے اور ہوتا یہ تھا کہ ایک شخص کی بیٹی پورے گاؤں کی بیٹی ہوتی تھی، لیکن اتنا زمانہ بدلا کہ اب حالات یہ ہیں کہ جس کی بیٹی ہے اسی کی بیٹی ہے۔ تو آپ نے جو کم از کم میری عمر کے لوگ ہیں انہوں نے دیکھا ہوگا کہ کتنی اچھی قدریں تھیں جو پامال ہو گئی، اور جو بوڑھے بزرگ ہیں وہ تو کتنی خوبصورت قدریں دیکھ چکے ہیں۔ تو آج احساس ختم ہو گیا، مروت دم توڑ گئی، بھائی چارے ٹوٹ گئے، غرض کی دنیا آ گئی اور حیا ختم ہو گیا، غیرت ختم ہوگی، بڑوں کا احترام ختم ہو گیا۔ تو ہم نے جب سے ہوش سنبھالا ہے یہی دیکھتے آ رہے ہیں کہ اچھی قدریں زوال پذیر ہیں اور نیچے جا رہی ہیں، لیکن ایک بات ہم نے دیکھی ہے کہ ہر شے نیچے جا رہی ہے، رسول اللہ کا ذکر اوپر جا رہا ہے۔ آخر یہ کیوں ہے کہ ہر قدر تو نیچے جا رہی ہے، ہر قدر تو نیچے جا رہی ہے، لیکن رسول کریم کا ذکر اوپر جا رہا ہے؟ کیوں؟ اس لیے کہ اچھی قدروں کو بحال رکھنا یہ ہماری ذمہ داری تھی، ہم نہیں نبھا سکتے تو قدریں زوال پذیر ہوگی، اور حضور کے ذکر کا جھنڈا اونچا رکھنا یہ رب کا ذمہ کرم تھا، اس لیے اس نے اپنی ذمہ داری کو نبھایا، اور محبوب کا ذکر ہر گھڑی ہر لمحہ ہر آن اونچا ہوتا چلا جا رہا ہے، اور یہ ذکر کبھی رکے گا۔ ورفعنا لک ذکرک کا سایہ رب نے محبوب کے سر کے اوپر تان دیا، اور کبھی بھی یہ ذکر کم ہو سکتا؟ جدا ذکر خدا بلند کرے کیڑا جمعہ اس کو بند کرے، اس ذکر دا حافظ آپ خدا، پڑھو لا الہ